जब जमीन के सीने पर सद्दाएं गूंजती हैं और आसमान से आग बरसती है, तब सिर्फ बारूद नहीं जलता, ईमान की आजमाइश भी होती है। यह वो लम्हा है जब जंग महज हथियारों की घन गरज नहीं रहती, बल्कि वो एक अकीदे, एक नजरिए और एक कौम के सब्र इस्तकामत की तस्वीर बन जाती है। ईरान की सरजमीन पर जब दुश्मन ने शबून मारा, जब बंकर बस्टर बम जमीन की तहों में गिरे, जब फर्दों जैसे मकामात को निशाना बनाया गया, तब अहले जमीन की निगाहें फकत मलबे पर नहीं थीं। वो उस रूह पर मरकूज हो गई जो 2000 साल से ज्यादा सितम सहकर भी सर नहीं झुकाती। फिर जब जवाब में खैबर के वार बरसाए गए, जब तलबीब की फजा लरज उठी, जब पार्क प्लांट्स अंधेरे में डूबने लगे, तब दुनिया ने यह समझा कि यह महज इंतकाम नहीं, यह एक रूहानी उभार है, एक वो हौसला जो फकत खाक से नहीं खून से उठता। खैबर का मिसाइल जमीन से नहीं, हुर्रियत की तारीख से उठा है, और वो तारीख अब रकम हो रही है उन हाथों से जो शहादत की लज्जत को हयात पर तरजीह देते हैं। ये वो लम्हा है जब दुश्मन की टेक्नोलॉजी, उसके बंकर, उसके सैटेलाइट्स और उसके दावे सब नाकाम हो गए, क्योंकि उनके मुकाबिल सिर्फ एक चीज ही थी, एक कौम का नाकाबिल शिकस्त अज़्म, वो नूरानी जज्बा जो जिस्मों को मट्टी बना सकता है मगर रूहों को फतह से हमकिनार कर देता है। अब जो कुछ हो रहा है वह फकत जंग नहीं है, यह एक तकदीर का मोड़ है जहां सच्चाई अपने लहू से तारीख का अगला बाप लिखने जा रही है। आप सब पर सलामती हो, मैं यासिर रशीद हूं और आप देख रहे हैं बायर डिजिटल। नाजरीन, इब्तिदा से ले अब तक जब इजराइल ने ईरान पर हमले का मंसूबा बनाया तो उसकी तमाम तर उम्मीदें इस बात पर थीं कि ईरानी एयर डिफेंस सिस्टम को हैक करके मोसाद के एजेंट्स के जरिए दाखिली दहशत फैलाई जाएगी और क़यादत को इतना गैर मुतहरिक कर दिया जाएगा कि वो दूसरी क़यादत के असैसिनेशन के बाद या तो गायब हो जाएगी या दबाव में आकर बिखर जाएगी। लेकिन ईरान ने उस हमले का जवाबी रद्द अमल देके पूरी दुनिया को हैरान कर दिया। एयर डिफेंस का कंट्रोल सिर्फ 8 घंटों में दोबारा हासिल कर लेना, नई असरी कमांड की तकररी करना और उसके फौरन बाद इजराइल पर जबरदस्त मिसाइल हमले करना। इस बात का सबूत था कि ईरान न सिर्फ इस हमले के लिए जहनी तौर पर तैयार था, बल्कि दफाई और जवाबी कार्यवाही के लिए मुकम्मल हिकमत अमली भी मौजूद थी। इब्तदाई दिनों में ईरान ने पुराने मिसाइलों से इजरायली एयर डिफेंस की असल पोजीशंस मालूम की। वो नुकसान पहुंचाने के लिए फायर नहीं किए गए, वो इजरायली एयर डिफेंस की पोजीशन मालूम करने के लिए फायर किए गए और फिर बाद की रातों में मोहल्लिक मिसाइलों से इजरायली स्ट्रेटेजिक तस्बात को निशाना बनाया। मोसाद के एजेंट्स की गिरफ्तारी, उनके पास से बरामद होने वाले हालात और इंटेलिजेंस मालूमात ने वाज किया कि ईरान सिर्फ बैरूनी हमले का शिकार नहीं था, बल्कि अंदरूनी तौर पर भी दुश्मन को पहचान चुका था। उसी दौरान फर्दों के मकाम पे ट्रक्स की गैर मामूली नकल हरकत और जमीन पर खुदाई के आसार भी देखे गए, जिससे जाहिर होता है कि ईरान ने एटमी तनसीबात को बर्फ महफूज मकाम पर मुंतकिल कर दिया था। अमरीकी हमले के बाद ताबकारी के अखराज की कोई इतला सामने न आना इस बात की तस्दीक है कि या तो वहां कोई तसीब मौजूद ही नहीं थी या ईरान ने इंतहाई दानिशमंदी से खतरे को कब्ज़क भांप के इदामात कर लिए थे। इजराइल को यह हमला महंगा पड़ा जो पहले उसने किया और फिर बाद में अमेरिका के हाथों करवाया, क्योंकि वो ईरान की जवाबी सलाहियत और जहानत को कमतर समझ बैठे थे। इजरायली शहर तलबीब में गिरने वाले ईरानी मिसाइल हैफा की रिफाइनरी पर हमला मोसाद हेडक्वार्टर और यूनिट 8-10 की तबाही ने यह साबित कर दिया कि ईरान ने महज जवाब नहीं दिया, बल्कि उसने दुश्मन के दिमाग पे हमला किया। अमेरिका, जो पहले कह रहा था ये इजराइल की जंग है, 5 ही दिन में मैदान में वो उसे कूदना पड़ा। ट्रंप ने तेहरान खाली करने की इब्तदाई तौर पर धमकी दी। इस सारी सूरत हाल में ईरान की क़यादत ने किसी जज्बाती रद्द अमल का मुजाहरा नहीं किया, बल्कि तदब्बुर और जुर्रत के साथ वो सब कुछ किया जिससे उनकी असरी और अखलाकी बरतरी नुमाया हुई। अब जबकि ईरान ने जूबी लुबनान और गोलान हाइट से भी इजरायली फौजी अहदाफ को निशाना बनाया और यमन, शाम, इराक और लबनान से मजामहमती बयानिया एक साथ उठा, तो ये सिर्फ जंग नहीं बल्कि हुर्रियत की वो ललकार है जिसका दायरा मशरक वस्ता से निकलकर दुनिया भर में सुनाई दे रहा है।
ایران نے صرف اپنے دفاع کا حق استعمال نہیں کیا بلکہ اس نے اس نظریے کو تقویت دی جو ظلم کے مقابلے میں مزاحمت کو اپنا شعار بناتا ہے۔ اگر امریکہ درمیان میں نہ آتا تو اسرائیل کی شکست نوشستہ ایک دیوار بن چکی تھی، اور آج بھی دنیا دیکھ رہی ہے کہ ایران اپنی عصری سائنسی اور نظریاتی قوت کے ساتھ صرف ایک ملک نہیں بلکہ ایک مسلسل ابھرتی ہوئی مزاحمتی تحریک ہے جو زمین پر نہیں دلوں پر حکومت کرتی ہے۔ جب اسرائیل کی ناکامی اور ایران کی حیرانک عصری برتری دنیا کے سامنے کھل کے آئی تو امریکی قیادت میں اس طرح پڑا 5واں دن تھا کہ اس کے اندر اندر جب اسرائیل نے کھلے عام مدد کی فریاد کی بنجامن نیتن یاہو نے اعلان کیا کہ اسرائیل اب اکیلا نہیں لڑ سکتا، تب امریکہ کی جانب سے وہ اقدام آیا جس نے خطے کو مکمل طور پر جنگ کی آگ میں جھونکا۔ واشنگٹن نے 3 اہم ایرانی نیوکلیئر سائٹس نیتنز، فردو اور اصفہان پہ براہ راست حملے کیے اور ان حملوں میں B-2 بمار طیاروں کا استعمال کیا۔ 37 گھنٹے کی ان کی فلائٹ تھی جنہوں نے بنکر بسٹر بم استعمال کیے تاکہ زر زمین تصیبات کو بھی مکمل طور پر تباہ کیا جا سکے۔ ڈونالڈ ٹرمپ نے حملے کے فوری بعد بڑے فخر سے بیان دیا کہ ہم نے کامیابی حاصل کر لی۔ اسرائیل کو مبارک ہو، مشرق وسطیٰ کو مبارک ہو گویا۔ وہ اس حملے کو نہ صرف اسرائیل کی فتح بلکہ خطے میں امریکی بالادستی کی بحالی کے طور پر پیش کرنا چاہ رہے تھے، لیکن ایران خاموش نہیں رہا۔ اگلے ہی لمحے ایرانی سپاہ پاسداران انقلاب نے اعلان کیا کہ امریکہ نے ریڈ لائن کو عبور کر دیا اور اب اس کا جواب روایتی دائرے کار سے نکل کے دیا جائے گا۔ سپاہی پاسداران نے واش شگاف الفاظ میں کہا کہ یہ حملے ایران کے پورم نے ایٹمی ٹیکنالوجی کو ختم نہیں کر سکتے بلکہ اس قوم کے عزم کو مزید طاقتور بنائیں گے۔ امریکہ کو یہ بھی باور کروایا گیا کہ ایران اب ان تنصیبات کے دفاع کی نہیں، ان حملوں کے نتائج کی قیمت وصول کرنے کی تیاری کر چکا ہے۔ اسی بیچ ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی نے پریس کانفرنس میں اعلان کیا کہ امریکہ اور اسرائیل دونوں نے اقوام متحدہ کے چارٹر اور بین الاقوامی قوانین کی دھجیاں اڑا دی ہیں، اور اب ایران کے پاس کئی آپشن موجود ہیں جن کا وقت آنے پر استعمال کیا جائے گا۔ عالمی سطح پہ ان حملوں کی شدید مذمت ہوئی۔ چین نے اسے اقوام متحدہ کے چارٹر کی کھلی خلاف ورزی قرار دیا۔ روس نے امریکہ کو نئے محاذ پر جنگ چھیڑنے کا ذمہ دار ٹھہرایا اور یورپی یونین نے فوری جنگ بندی اور مذاکرات کا مطالبہ کر دیا۔ لیکن سب سے اہم رد عمل ایران کے اندر سے آیا۔ قوم کا ہر فرد اس اقدام کے خلاف اٹھ کھڑا ہوا۔ فردو سائٹ پہ حملے سے قبل جو ٹرکس اور بلڈوزر کی غیر معمولی نقل حرکت سیٹ میں دیکھی گئی، وہ اب ایک نئی کہانی سنا رہی تھی کہ ایران کو اس حملے کی پیشگی خبر ہو چکی تھی اور اس نے اپنے قیمتی اثاثے برف کہیں اور منتقل کر دیے۔ بین الاقوامی ایٹمی توانائی ایجنسی نے بعد میں تصدیق کی کہ ان حملوں کے بعد تابکاری کے اخراج کا کوئی سراغ نہیں ملا، جس سے یہ واضح ہوا کہ ایران نے اپنی زہری پروگرام کو بچانے کے لیے حیران کن تیزی اور مہارت سے اقدامات کیے۔ ایرانی عوام اس وقت اپنے ملک کے ساتھ وہ یکجہتی دکھا رہی ہے جو شاید اشوں میں ایک بار دکھائی دیتی ہے۔ مسجدوں سے لے یونیورسٹیز تک ہر جگہ ایک ہی نعرہ گونجنے لگا ہے کہ ہم جھکنے کے لیے نہیں بنے، ہم ٹوٹنے کے لیے نہیں آئے۔ یمن، عراق، شام اور لبنان سے مزاحمتی تحریکوں نے اعلان کیا کہ ایران پہ حملہ مزاحمت پر حملہ ہے اور اس حملے کا جواب اجتماعی ہوگا۔ آبنائے ہرمز کی بندش کی دھمکی، امیری بحریہ پر حملے کی تیاری پھر ہوسی۔ رہنما یاہیا کا بیان کہ ہمارے پانیوں میں آنے والے تمام امیری اور اسرائیلی جہاز ہمارے میزائلوں کے نشانے پر ہوں گے، یہ سب محض بیانات نہیں تھے بلکہ اعلان جنگ تھا جس میں ایران اب اکیلا نہیں تھا بلکہ پوری مزاحمتی دنیا اس کے ساتھ کھڑی ہو گئی۔ یہ واقعہ اس بات کا کماز ہے کہ اگر امریکہ نے فردو، نیتنز اور افغان پہ حملہ کر کے ایران کو کمزور کرنے کی کوشش کی ہے تو ایران نہ صرف فاری عصری سفارتی اور نظریاتی سطح پر رد عمل دے چکا ہے بلکہ پوری جنگ کے بیانیے کو اپنے حق میں موڑ چکا ہے۔ اب یہ صرف ایک ملک کی بقا کی جنگ نہیں رہی، یہ مزاحمت اور غلامی، خود مختاری اور بالادستی کے بیچ حتمی مارکا بن چکا ہے، اور اس مارکے میں ایران اب دفاع میں نہیں قیادت میں دکھائی دے رہا ہے۔ سیٹلائٹ تصاویر کی روشنی میں جو مناظر دنیا کے سامنے آئے وہ امریکہ اور اسرائیل کے اس پورے جنگی بیانیہ کو چیلنج کرتے ہیں جو فردو، ناتنز اور اصفہان جیسے حساس ایرانی زہری مراکز پہ حملے کے بعد بڑی کامیابیوں کے دعوے کے ساتھ پیش کیا گیا، بالخصوص
फर्दो प्लांट की हाई रेजोल्यूशन सैटेलाइट इमेजेस में ना कोई भारी गड्ढे दिखाई दिए हैं, ना ही जमीन फटी हुई मिली है, ना ही वो तबाही जो बंकर बस्टर बमों से वाबस्ता कया